La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. آج آپ کی خدمت میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک اور کرامت پیش کرتا ہوں۔ واقعہ کچھ یوں ہے کہ آسمان سے بارش برسنی بند ہو گئی، قحط سالی شدید ہو گئی، کھیت تباہ ہونے لگے، جانوروں کے تھنوں میں دودھ خشک ہو گیا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ لوگوں کو لے کر نکلے، ان کو دو رکعتیں پڑھائیں اور اپنی چادر کے کناروں کو پلٹا، دائیں کو بائیں پر اور بائیں کو دائیں پر ڈالا، پھر ہاتھ پھیلا کر روتے ہوئے، پروردگار قاضی الحاجات اللہ سبحانہ و تعالی کے حضور دعا کی کہ اے اللہ، ہم آپ سے مغفرت طلب کرتے ہیں اور ہم آپ سے بارش کے طلبگار ہیں۔ ابھی اپنی آپ جگہ سے بھی نہ ہٹے تھے کہ بارش ہونے لگی۔ کچھ دنوں کے بعد دیہاتی آئے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے کہنے لگے کہ یا امیر المومنین، دری اثنا کہ ہم لوگ فلاں دن اور فلاں وقت اپنے دیہات میں تھے کہ اچانک ایک بادل ہم پر سایہ فگن ہونے لگا، ہم نے اس میں یہ آواز سنی، اے ابو حفص رضی اللہ عنہ مدد آ گئی، اے ابو حفص رضی اللہ عنہ مدد آ گئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا خطاب جو ہے وہ ابو حفص تھا، جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو اسلام سے بلایا۔ اس واقعے کو، اس روایت کو الکنز میں روایت کیا گیا ہے، جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 431 اور حدیث کا نمبر ہے 23535، یعنی 23535۔ اب آپ دیکھیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جیسا آدمی جس کو اللہ نے اتنی عزت دی ہے، اتنا اکرام دیا ہے، کرامتیں دی ہیں، ایک مقام دیا ہے، لیکن تواضع کا عالم یہ ہے کہ ایک دن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تشریف فرما تھے، فرمایا کہ اگر آسمان سے کوئی منادی یہ اعلان کرے کہ اے لوگوں، تم سب کے سب جنت میں جاؤ گے مگر ایک آدمی جنت میں نہیں جائے گا، تو مجھے اندیشہ ہوگا کہ وہ آدمی کہیں میں ہی نہ ہوں۔ اللہ اکبر، یعنی تواضع کا عالم دیکھیں۔ اور پھر کہتے ہیں، اور اگر منادی یہ اعلان کرے کہ اے لوگوں، ایک آدمی کے سوا تم سب دوزخ میں جاؤ گے، تو مجھے امید ہے کہ وہ آدمی میں ہوں، یعنی اللہ کی رحمت سے مجھے امید ہے، نا امیدی نہیں ہے، لیکن اپنے اعمال وہ میرے کسی کام کے نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ میں ان کو کچھ نہیں سمجھتا، جائیں گے تو سب اللہ کی رحمت سے جائیں گے۔ اس واقعے کو الحلیہ میں روایت کیا گیا ہے۔